अस्सलाम वालेकुम। लग रहा है कि पाकिस्तान की सियासत में फिर एक गहमा गहमी दोबारा शुरू होने वाली है और उसकी सबसे बड़ी वजह ये है कि इमरान खान के दोनों बेटे कासिम और सलमान ने ये ऐलान किया है और अपनी फूफो अलीमा खान के ज़रिए कि वो पाकिस्तान आ रहे हैं और उससे पहले वो अमेरिका जाएंगे। इसके क्या असरात होंगे पाकिस्तान की सियासत पे कि वो पाकिस्तान आके वो कह रहे हैं तहरीक की क़यादत भी करेंगे। तो बहुत बड़ी खबर है और अगर ये पूरी हुई तो इस पे हम बात करते हैं अभी अपने व्लॉग में। और आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, क्योंकि आप जितने ज़्यादा लोग सब्सक्राइब करेंगे उतने ज़्यादा लोगों तक मेरी आवाज़ पहुंचेगी। और मैं चाहता हूं कि मैं अपने मुल्क में जो बहुत ज़्यादा पॉलिटिकल पोलराइजेशन है उसको थोड़ा कम करने के लिए कोशिश करें, एक दूसरे के खिलाफ नफरतें और जहर ना फैलाएं। और अगर इख्तलाफात भी करने हों तो एक सुलझे हुए तरीके से, अच्छे तरीके से, डिसेंट तरीके से अपनी बात की जाए, किसी पे फजूल और घटिया इल्ज़ामात ना लगाए जाएँ। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और मेरे तज्ज़िये और ख़बर भी कुछ होती है, ब्रेकिंग न्यूज़ होगी तो बताएँगे आपको, वो भी होती है, वो देंगे। तो आज ये जो अलीमा खान साहिबा ने जो बात की है मीडिया से, उसमें उन्होंने बहुत अहम ये बात की है। और दूसरा हमारा एक टॉपिक है कि 27 चैनल्स को एक पाकिस्तान की अदालत ने, मजिस्ट्रेट ने, जुडिशल मजिस्ट्रेट ने, उन्होंने उनको बंद करने का हुक्म दिया है। उसके पीछे वजूहात क्या हैं और असल कहानी क्या है इन चैनल्स के पीछे बंद करने की, क्यों इनको सिर्फ 27 को क्यों बंद किया गया है, इस पे बात करेंगे। और ट्रंप और नेतन्याहू की मीटिंग हुई है आज, मेरा ख्याल है ये दूसरी या तीसरी मीटिंग है ट्रंप और नेतन्याहू की, जब से प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप इंतखाबात के नतीजे में दोबारा अमेरिका के सदर बने हैं। बड़ी अहम मीटिंग इस सेंस में है कि ईरान इसराइल जंग बंदी हुई है और ईरान भी उस जंग में कूदा था, जंग बंदी हुई है, उस मौजू पे बात हुई है। और गजा में जंग बंदी की कोशिशें हो रही हैं, गजा में जितना जुल्म हो रहा है, जेनोसाइड हो रहा है, और जिस पे इसराइलियों ने हमेशा, यहूदियों ने, ज़ायनिस्ट ने शोर मचाया कि उनके खिलाफ होलोकॉस्ट हुआ था, यूरोप में जर्मनी ने किया था, और जिसकी वजह से इसराइल का मुल्क बनाया गया। होलोकॉस्ट यूरोप में हुआ, मुल्क मिडल ईस्ट में बनाया गया। यही सबसे बड़ी कॉन्ट्राडिक्शन है। और इसके पीछे कौन कौन लोग थे? रॉथस्चाइल्ड और गोल्डस्मिथ्स और रॉकेफेलर और बहुत सारे और ज़ायनिस्ट, बहुत अमीर इस दुनिया के ज़ायनिस्ट, जिन्होंने इस दुनिया के बहुत बड़े बड़े इदारों की और बैंक्स की बुनियाद रखी है, वो इसके पीछे थे इसराइल को बनवाने में। 1917 में उन्होंने ये बनवाया। और इसके बाद आज जो मैं बता रहा था कि ये गजा के साथ, गजा में जो कुछ हो रहा है, होलोकॉस्ट उसके सामने कुछ भी नहीं लगता। जिस तरह बच्चों पे और मेडिकल स्टाफ पे हमले किए जा रहे हैं, बच्चों को मारा जा रहा है, मेडिकल स्टाफ को मारा जा रहा है, औरतों को मारा जा रहा है, खुराक लेने वाले लोगों को मारा जा रहा है, वहाँ सीज़ फायर की कोशिश हो रही है। और इस्लामी दुनिया इस पे पूरी तरह खामोश है और सिर्फ देख रही है अमेरिका की तरफ या इसराइल की तरफ कि वो किस तरह का सलूक करते हैं फ़लस्तीनियों के साथ। तो ये आज मीटिंग है और उसके आज डिनर भी है वहाँ पे। नेतन्याहू को ट्रंप ने डिनर दिया, देखते हैं उसके बाद क्या निकलता है। और अल्लाह करे वहाँ जंगबंदी हो जाए, हम तो दुआ ही कर सकते हैं कि वहाँ जंगबंदी हो जाए और उन लोगों को कुछ सुकून मिले, रिलीफ मिले। और अब आते हैं हम अपने जो मेन टॉपिक है कि इमरान खान के बेटे जो आ रहे हैं वापस, जो अलीमा खान साहिबा ने अनाउंस किया है कि वो उन्होंने ये, और ये इमरान खान साहब को आज बात बताई है, जेल में उनसे मुलाकात की है, उन्होंने वहाँ ये बात बताई है खान साहब को कि हम आपसे, और मैसेज ये दिया बेटों का कि हम आपसे पूछ नहीं रहे, आपको बता रहे हैं अपना फैसला, यानी बेटों का फैसला ये है। उन्होंने फुफ्फो, चारों फुफ्फो भी इस फैसले में शामिल नहीं है और इमरान खान भी इस फैसले में शामिल नहीं है। बेटों ने ये डिसाइड किया, ये अलीमा खान साहब ने अनाउंस किया, बेटों ने खुद ये फैसला किया कि वो पहले अमेरिका जाएंगे और अमेरिका में जाके वो वहाँ पे पाकिस्तान में जो इंसानी हकूक़ की खिलाफ वर्जियाँ हैं, इमरान खान साहब 700 दिन से जेल में कैद हैं और उनसे मिलने नहीं दिया जा रहा, बच्चों की उनसे मुलाकात, उनसे फ़ोन पे बात नहीं करवाई जा रही, वो क्या, और बहुत सारे और जो इश्यूज़ हैं पाकिस्तान में, उसके बारे में जाके अमेरिका में वो बात करेंगे। तो बहुत बड़ी खबर इसलिए है ये कि बाकायदा आगाज़ कर दिया है कासिम और सलमान ने सियासत में, कदम रख दिया है पाकिस्तान की सियासत में और पाकिस्तान के मामलात में। पहले उन्होंने अपने आप को अलग रखा हुआ था, उन्होंने भी और उनकी बहन टिन वाइट ने भी, और जमामा गोल्डस्मिथ उनकी जो वालिदा हैं, कासिम और सलमान की वालिदा हैं, लेकिन टिरन की वो गार्डियन है। तो उन्होंने ये बार बार दावा किया कि उनका पाकिस्तान की सियासत से कोई ताल्लुक नहीं, उनका इमरान खान से ताल्लुक है और वो उनकी साबिका बीवी भी हैं, उनके बच्चों की माँ हैं, इसलिए वो
عمران خان کے بارے میں کوئی بھی مہم چلاتی ہے، لیکن اب بچوں کا امریکہ جا کے لابنگ کرنا عمران خان کے حق میں، پاکستان کے خلاف، اور وہ وہاں کن لوگوں سے ملیں گے، یہ آپ کو اور ہمیں پتہ چل جائے گا کچھ ہی عرصے میں کہ ان کا شیڈیول کیا ہے، ایجنڈا کیا ہے، اور وہاں پہ کس قسم کی وہ باتیں کرتے ہیں. کیونکہ کچھ عرصہ پہلے انہوں نے ایک یوٹیوبر نوافل اس کا نام ہے، مارک نوافل شاید اس کا نام ہے، اور اس کو انٹرویو دیا تھا، اور اس انٹرویو میں انہوں نے اپنے والد کی قید پہ بات کی تھی، لیکن اس میں انہوں نے سیاست کی بات کوئی نہیں کی تھی. اب یہ لگتا ہے کہ وہ شاید سیاست کی لائن پہ بھی چل رہے ہیں، کیونکہ اس کے بعد امریکہ میں جب وہ امریکہ سے واپس آئیں گے تو وہاں سے کہا، یہ علیمہ خان صاحب کا اگین یہ موقف ہے کہ امریکہ سے سیدھے وہ پاکستان آئیں گے، اور پاکستان میں وہ آ کے اس تحریک کی قیادت کریں گے. ماریو نوفل، ماریو نوفل نام ہے اس یوٹیوبرز کا ایکس اکاؤنٹ پہ، جس کو انہوں نے ایکس پہ یوٹیوب پہ وہ ایک پوڈ کاسٹ کرتا ہے، اس کو انہوں نے انٹرویو دیا تھا قاسم اور سلمان نے، اور اس میں انہوں نے ساری باتیں کی تھی، وہی باتیں اس سے ملتی جلتی. لیکن علیمہ خان نے جو بریکنگ نیوز ہے وہ یہ دی ہے کہ وہ امریکہ کا دورہ مکمل کر کے قاسم اور سلمان پاکستان آئیں گے، اور خان صاحب کو چھڑوانے کے لیے جو تحریک شروع ہو رہی ہے بہت جلد، وہ اس میں حصہ لیں گے. انہوں نے کہا حصہ لیں گے، لیکن لگتا یہ ہے کہ وہ حصہ نہیں لیں گے، وہ قیادت کریں گے. اور قیادت کی جب بات آئے گی تو اس میں دو چیزیں بہت اہم ہیں. ایک تو یہ ہے کہ سیکیورٹی کی ریزنز جو ہیں، ظاہر ہے قاسم اور سلمان عمران خان کے بیٹے ہیں، لیکن وہ برطانیہ کے شہری بھی ہیں، اس لیے ان کی سیکیورٹی اگر خطرے میں پڑتی ہے تو اس میں ظاہر ہے ماں باپ کو تو خان صاحب کو بھی وہ تشویش کا باعث تو ہے، لیکن پاکستان کے لیے بہت بدنامی کی بات ہوگی اگر ان کی کوئی سیکیورٹی بریچ ہوئی، یا وہ یہاں پہ اپنے باپ بھی ان کا سر پہ نہیں ہے، والدہ یہاں پہ نہیں ہے، اور وہ اکیلے یہاں پہ رہیں گے اور پارٹی کے لیڈران کے رحم و کرم پہ ہوں گے. ظاہر عمران خان کی بہنیں یہیں پہ ہیں، وہ ساتھ ہوں گی، ان کے ساتھ رہیں گے، لیکن ایک خطرے کا باعث، ایک بہت وہ اپنے آپ کو ایکسپوز کریں گے، سیکیورٹی رسک لیں گے. تو وہ یہ سیکیورٹی رسک کیوں لینا چاہ رہے ہیں، اس کا ابھی تک جواب نہیں مل سکا. اس کی کچھ پاسبلٹیز ہیں جو میں آپ سے ابھی ڈسکس کروں گا، لیکن یہ سیکیورٹی رسک اس کے باوجود لیا جا رہا ہے کہ جب خان صاحب کا پورا جو ان کی سیاست ہے، پچھلے 20-25 سال میں جو انہوں نے سیاست کی ہے، اس میں مسلسل انہوں نے ایک بات پہ زور دیا، انہوں نے مخالفت کی ہے، انہوں نے گالیاں دی ہیں، انہوں نے گندی زبان استعمال کی اپنے سیاسی مخالفین کے خلاف، اس بات پر کہ وہ موروثی سیاست کرتے ہیں. اور ابھی تک پاکستان میں یہ بات ہوتی ہے. اور ایک سب سے بڑا الزام، اور الزامات کے علاوہ جو سب سے بڑا الزام پاکستان کے اکثر سیاستدانوں پہ لگتا ہے وہ موروثی سیاست کا ہے. موروثی سیاست کو کرنے کا یا اس کو پروموٹ کرنے کا. جیسے کرنے سے میری مراد ہے کہ بے نظیر بھٹو ذوالفقار علی بھٹو کی بیٹی تھی، اور مریم نواز شریف کی بیٹی ہیں، اسی طرح بلاول بھٹو بے نظیر بھٹو کے بیٹے ہیں، اسی طرح تمام سیاسی جماعتوں، احمد ولی کی بات کر لیں آپ، اسجد محمود مولانا فضل الرحمان کے بیٹے احمد ولی، اسفند یار ولی کے، جو ولی خان کے، جو بادشاہ خان کے، اسی طرح تمام مذہبی سیاسی یا آپ قومی جماعتیں بھی اگر دیکھیں، نیشنلسٹ پارٹیز بھی دیکھیں، وہ سب اس میں بھی باپ کے بعد بیٹا یا بیٹی آگے آتے ہیں. تو اس کی ظاہر ہماری کلچرل ریزنز ہیں، لیکن اس کی مخالفت کی گئی اور اس کو ایک ایشو بنایا گیا کہ ہم یہ نہیں کریں گے. تو اب ہمبل پائے ٹو ایٹ اے ہمبل پائے جسے کہتے ہیں، کیا عمران خان اور پی ٹی آئی ہمبل پائے کھانے جا رہے ہیں؟ کیا اپنے کہے ہوئے الفاظ وہ واپس کھائیں گے کہ جس بات کا الزام دوسروں پہ لگاتے رہے ہیں؟ اب وقت آیا، کیونکہ جب بھی آپ موروثی سیاست کا آغاز اگر آپ دیکھیں گے نا، تو بے نظیر بھٹو بھی سیاست میں اس وقت آئیں جب ذوالفقار علی بھٹو جیل میں تھے، اور مریم نواز یا کلثوم نواز بھی سیاست میں اس وقت آئیں جب نواز شریف جیل میں تھے اور ان کے اوپر مقدمات تھے. تو اب عمران خان کی آگے جو وراثت ہے، وارث ہیں، وہ بھی سیاست میں اس وقت آ رہے ہیں جب عمران خان جیل میں ہیں. تو یہ نہیں تھا خالی کہ صرف اس لیے بادشاہ کا بیٹا ہے یا ملکہ کا بیٹا ہے تو وہ آگے بادشاہ یا ملکہ بنے گا. اس کے پیچھے ریزن تھی سیاسی، جو اب خان صاحب کو اور ان کی پارٹی کو سمجھ آ رہی ہیں. اچھی بات ہے سمجھ آ رہی ہیں، کیونکہ ایک تو یہ بات ہے کہ سمجھ آ رہی ہے، اپنے الفاظ کھانے پڑیں گے. بگ کانٹراڈکشن، کانفلکٹ آف انٹرسٹ ہے جو خان صاحب نے کہا، وہ نہیں ہو رہا. دوسری بات یہ ہے کہ یہ میسج ایک کیا ہے تمام سیاسی رہنماؤں کو، پی ٹی آئی کے جو باہر موجود ہیں،
کہ خان صاحب ان میں سے کسی پر بھی اعتبار نہیں کرتے. ایک شخص بھی ایسا نہیں ہے پوری پارٹی میں خان صاحب کی جس پہ خان صاحب اعتبار کرتے ہوں. اور اپنے ان دو بچوں کو، ان کے دو بچوں کو جو ساری عمر جنہوں نے برطانیہ میں یہ باہر گزاری ہے، ان کو پاکستان لایا جا رہا ہے سیکیورٹی رسک کے باوجود کہ یہاں پہ آ کے وہ اس تحریک کی قیادت کریں، اس تحریک کا حصہ بنیں جہاں پہ یہ لیڈر جو پاکستان میں موجود ہیں وہ لوگوں کو نکال نہیں سکے اور اپنے بچوں کو بھی باہر نہیں نکال سکے. تو یہ ایک بہت کھلا میسج ہے پی ٹی آئی کو اور پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کو، ان پہ عدم اعتماد ہے. لیکن یہ بات یہاں ختم نہیں ہوتی. بات یہ ہے کہ اس پہ خان صاحب نے کیا کہا اور جمائمہ کا کیا موقف ہے، دونوں ماں باپ ہیں، وہ ابھی تک ہمارے سامنے نہیں آ سکا. علیمہ خان صاحب نے یہ تو بتایا کہ خان صاحب کو یہ بتایا گیا کہ یہ آپ سے پوچھا نہیں جا رہا کہ وہ آئیں گے، یہ آپ کو بتایا جا رہا کہ ان کا فیصلہ ہے. اب خان صاحب نے اس کے آگے سے کیا جواب دیا کہ انہوں نے فیصلے کو قبول کر لیا یا انہوں نے منع کر دیا یا انہوں نے کہا کہ نہیں میں ابھی سوچوں گا اس پہ، اس کے بارے میں کچھ نہیں بتایا گیا. تو یہی مین ایشو ہے. یہیں سے پتہ چلے گا کہ موروثی سیاست کی طرف پی ٹی آئی چلتی ہے یا نہیں چلتی، اور یہی فیصلہ خان صاحب کا ثابت کرے گا کہ کیا وہ اپنی پارٹی کے تمام لوگوں پر عدم اعتماد کر رہے ہیں اور اپنے بچوں کو رسک میں ڈال رہے ہیں، ان بچوں کو جن کا مستقبل یہاں نہیں، جن کا پریزنٹ یہاں پہ نہیں ہے، جن کا پاس یہاں پہ نہیں تھا، ان کا مستقبل بھی یہاں پہ نہیں ہے، ان کو سیاست میں گھسیٹا جا رہا ہے. موروثی سیاست کا آغاز کیا جا رہا ہے پی ٹی آئی کے اندر صرف اس لیے کہ پی ٹی آئی کی سیاست جو ہے وہ کنٹینیو رکھے، کیونکہ جو لیڈرشپ باہر موجود ہے وہ لگتا ہے کہ سیاست کرنے میں فیل ہو چکی ہے، خان صاحب کا اعتماد ون کرنے میں فیل ہو چکی ہے. اور یہ ایک شکست خوردگی کی علامت ہے کہ اب قاسم اور سلمان جو ترک کا پتہ آپ کہہ دیں کہ سب سے آخری پتہ جو ہاتھ میں تھا خان صاحب کی پارٹی کے، بلکہ میں ابھی خان صاحب کا تو ہمیں موقف نہیں پتا، جو ان سے محبت کرنے والوں کے ہاتھ میں، جو بہنیں جس میں شامل ہیں، جمائمہ کا اس پہ موقف کیا ہے کہ کیونکہ جمائمہ اپنی اور اپنے بچوں کی سیکیورٹی کے بارے میں بہت کنسرنڈ رہی ہیں ماضی میں بھی، اور اگر ان کے بچے آئے تو ان کے ساتھ ظاہر ہے وہاں سے وہ سیکیورٹی بھی لائن اپ کریں گی ان کے لیے. وہ کون لوگ ہوں گے اور یہاں پہ کیا ہوتا ہے جلسوں جلوسوں میں، جو آپ کو پتہ ہے پاکستان میں حالات ہوتے ہیں، کون کس طرح کی واردات کیا کرتا ہے، یعنی سچ جھوٹ کا پتہ بھی نہیں چلتا، کس نے کیا کہہ دیا کیا کر دیا. تو ایک بہت ہی ڈینجرس فیز میں یہ ساری گیم داخل ہو رہی ہے. تو دیکھتے ہیں، اللہ خیر کرے. اور اس میں اسی دوران آخر میں یہ بات کروں گا کہ جو سیکیورٹی کی بات ہے وہ بہت اہم ہے، اور اس میں جمائمہ کا موقف پبلکلی ہمیں معلوم ہونا چاہیے، عمران خان کا موقف پبلکلی معلوم ہونا چاہیے، کیونکہ پاکستان بہت سارے حادثات ماضی میں دیکھ چکا، مزید حادثہ پاکستان کی سیاست شاید وہ نہ لے سکے اور ہونا بھی نہیں چاہیے. تو اس لیے یہ بہت ضروری ایک آسپیکٹ ہے جس پہ پی ٹی آئی کو اور عمران خان کی بہنوں کو، عمران خان کو اور جمائمہ کو غور و فکر کرنا چاہیے کہ کیا ایک آپ اپنی ایک چند ہفتوں، مہینوں یا سالوں کی سیاست کے لیے اتنا بڑا رسک لینا چاہتے ہیں اور اپنے کہے ہوئے الفاظ سے واپس جانا چاہتے ہیں، جہاں پہ آپ موروثی سیاست کو تنقید کرتے رہے اس وقت جب ان موروثی سیاست، سو کالڈ موروثی سیاست کرنے والوں کے والدین جیلوں میں تھے اور وہ باہر اسٹرگل کر رہے تھے سڑکوں پہ ان کے لیے. اب آپ کے بچوں کو بھی خان صاحب سڑکوں پہ آنا پڑ رہا ہے، یہ مکافات عمل ہے. اللہ سے بھی آپ کو رجوع کرنا چاہیے اور اس قوم سے بھی اور اس قوم کے بچوں سے بھی، جن کو آپ لوگوں نے ہمیشہ یہی کہا کہ ہم مختلف ہیں دوسرے سیاستدانوں سے، لیکن اب پتہ چل رہا ہے کہ کچھ زیادہ مختلف نہیں ہیں اور ویسے ہی ہیں جیسے دوسرے سیاستدان یا دوسری سیاسی جماعتیں ہیں. اور شاید میں چلیں اس پہ نہیں مزید بات کرتا. تو آخر میں صرف یہ بتانا چاہوں گا، جو 27 یوٹیوبرز پہ پابندی لگی اس میں سے بہت سارے یوٹیوبرز ایسے ہیں جن کو میں ذاتی طور پہ جانتا ہوں، اور مجھے افسوس ہے کہ پابندی لگی ہے ان پہ، اس لیے کہ ان میں سے سارے ہی اس سے پیسہ کما رہے تھے اور ان ہر ایک کو پیسے کی ضرورت ہوتی ہے اس دنیا میں. لیکن ایک ایشو یہ ہے کہ ایک میں آپ کو واقعہ سنا دوں مختصر سا، کہ ایک دفعہ میں جب میں پیمبرا میں تھا تو مجھے جسٹس آصف سعید کھوسہ کی عدالت میں پیش ہونا پڑا. وہاں پہ کوئی کیس چل رہا تھا کسی ٹی وی چینل کا، اور جس کے اینکرز نے بہت زیادہ بہتان لگائے تھے ملالہ یوسفزئی پہ اور کئی اور لوگوں پہ پاکستان کی، اور اس پہ میں آرگیو کر رہا تھا، خود آرگیو کر رہا تھا میں کیس کو. تو آصف سعید کھوسہ صاحب نے مجھ سے پوچھا کہ آزادی صحافت کو پاکستان میں سب سے زیادہ خطرہ کس سے ہے؟ میں نے کہا سب سے زیادہ خطرہ ہم خود صحافیوں اور اینکروں سے ہے، کیونکہ ہم جس طرح اپنی آزادی کا استعمال کر رہے ہیں وہ ہمیں نقصان پہنچائے گا. ہر سوسائٹی، ہر معاشرہ کسی نہ کسی رولز اور ریگولیشن سے چلتا ہے، چاہے امریکہ ہو،
चाहे जर्मनी हो, पाकिस्तान हो, स्कैंडिनेवियन कंट्रीज हो, इंडिया हो, कोई भी हो। मैं आपको एग्जांपल्स यहाँ पे देना शुरू करूँ, ढेरों ढेर लगा दूँ। फ्रीडम ऑफ मीडिया पे अभी जो मैंने आपको पिछले दिनों बीबीसी का बताया कि गजा के मामले पे उसने फ़लस्तीन के मामले पे किस तरह सेंसरशिप नाफिज की हुई है, और वहाँ की हुकूमत का वो अपना चैनल है, सरकारी चैनल है। इसी तरह अमेरिका में भी CNN हो, CNBC हो, और फॉक्स हो, कोई भी हो, वहाँ का जितने भी टीवी चैनल्स अमेरिकी, स्काई न्यूज़ बरतानिया का, ये सब बिकाऊ माल हैं, सब सेंसर्ड हैं, और कहीं भी अल्टीमेट फ्रीडम नहीं होती। लेकिन यहाँ इन यूट्यूबर्स ने जिस तरह लोगों पे इल्ज़ामात झूठे लगाए, झूठ बोला, नफरत बेची, यहाँ पे लोगों के जहनों में झूठ और नफरत फैला दी, पॉलिटिकल पोलराइजेशन इतनी ज़्यादा कर दी कि अब भाई भाई से नाराज़ है, भाई बहन से नाराज़ है, बहन माँ बाप से नाराज़ है। इतने इख्तलाफात इन लोगों ने कर दिए अपना पैसा कमाने की खातिर, हराम कमाने की खातिर, तो उसका ज़ाहिर है नतीजा निकलना था कुछ ना कुछ। लेकिन तो इनको चाहिए था कि इनकी आज़ादी, जैसे एक अगर आप गाड़ी, आपको सड़क पे चलाने का लाइसेंस अगर हुकूमत देती है, हमें ये मतलब नहीं है लाइसेंस मिलने का आप दूसरों की गाड़ियों को ठोकते रहें जाके, और आपके पास बड़ी गाड़ी है तो आप दूसरी छोटी गाड़ी पे चढ़ा दें, या पैदल चलने वाले पे चढ़ा दें। सबके हकूक होते हैं, सबके। अगर आपकी फ्रीडम है तो दूसरों की लिबर्टीज भी हैं। मैं अपनी फ्रीडम से दूसरों की लिबर्टीज नहीं ले सकता, इसमें फ़र्क महसूस कीजिएगा। आपने और यूट्यूबर्स ने बहुत सारों ने अपनी फ्रीडम फ्रीडम कह के दूसरों की लिबर्टीज पे हमले किए, दूसरों के जो जिंदा रहने का हक है वो भी उनसे छीनने की कोशिश की, एक सियासत को, और वो सियासत को जिसमें कोई नजरिया नहीं है सिवाय पावर पॉलिटिक्स, उसको इन्होंने हक और बातिल की जंग बना के गरीब और अवाम को, सादा लो अवाम को, मिडिल क्लास अवाम को और उनके बच्चों को बेवकूफ बनाया और उनको मरवाया, सड़कों पे निकाला, और आज कन्फ्रंटेशनल को उस लेवल पे ले गए हैं। वो फौज के खिलाफ जहाँ वो फौज से कभी भी नहीं जीत सकेंगे, लेकिन खुद बाहर बैठे हैं, इनके बच्चे बाहर बैठे हैं, इनकी जिंदगियां खुशहाल हो गई, इनके बच्चों की जिंदगियां बन गई। लेकिन पाकिस्तान में कितने लोगों को जेलें हो गई, उनके मुस्तकबिल खराब हो गए, कितने लोग मारे गए, कितने लोग अभी भी मुकदमात का सामना कर रहे हैं, और ये लोग अपने पैसे कमा रहे थे। तो मैं समझता हूँ एक ये स्टेप हुआ है, अफसोसनाक है, लेकिन इन्होंने मजबूर किया खुद अपने, अपनी गंदी जुबान से, अपने झूठ से, मुसलसल झूठ बोला, मुसलसल इमरान खान के बारे में, उसकी सेहत के बारे में, उसकी रिहाई के बारे में, आसिफ अली जरदारी की सेहत और रिहाई के बारे में मुसलसल झूठ बोला। कितने सालों से झूठ बोल रहे हैं, आप सुन रहे हैं, लेकिन ये बात फिर भी नहीं आते, फिर वही झूठ दोबारा बोलते हैं, लोग फिर दोबारा सुनते हैं। तो इनकी कोई क्रेडिबिलिटी नहीं है, बस कैमरे के सामने बैठ के बोलना और लोगों को अपनी बातों के लच्छेदार जैसे मदारी होते थे करतब दिखाते थे, और फिर सलाजीत बेचने की कोशिश करते थे। ये वही लॉट है, उसी तरह के लोग हैं। और तो मैं ये कहूँगा, मुझे इस पर कोई खुशी नहीं है, अफसोस है कि ये कदम उठा, और ये मिसाल बनेगा उन लोगों के लिए भी, उन लोगों को भी इससे नुकसान होगा जो सही रास्ते पे चलते हैं। कभी उनसे भी गलती हो सकती है, जो ऑनेस्ट मिस्टेक्स भी होती हैं, और उनको भी भुगतना पड़ेगा अंजाम इन लोगों की वजह से, जो क्रिमिनल्स हैं, क्रिमिनल माइंडेड हैं, क्रिमिनल केसेस में गिरफ्तार हो चुके हैं बार बार, ना सिर्फ इस मुल्क में बल्कि बैरून मुल्क भी, और ये टीवी पे बैठ के भाषण देते हैं, लोगों को सच और हक की लड़ाई लड़वाते हैं। और एक इसमें ट्विस्ट है, वो मैं आपको बताना चाहता हूँ। मैंने आपसे वादा किया कि मैं आपसे सही बात किया करूंगा, फैक्ट्स आपके सामने लाऊंगा। ट्विस्ट ये है, कुछ चैनल्स इसमें से बंद नहीं हुए। आप सोच रहे होंगे वो क्यों नहीं हुआ। ये जो बंद हुए हैं ना, ये जुडिशियल मजिस्ट्रेट ने बंद किए, और ये अपील में जाएंगे हाई कोर्ट में या उससे आगे सुप्रीम कोर्ट में, ये खुल जाएंगे इनमें से बहुत सारे, और फिर बंद हो जाएंगे किसी और तरीके से, किसी और तरीके से। ये बंद खुलना बंद खुलना अब ये चलता रहेगा। अब ये, और इन चैनल्स को नुकसान पहुंचेगा, इनकी व्यूअरशिप को, इनकी रीच को, और जाहिर है रियासत से लड़ना है तो फिर कुर्बानियां तो देनी पड़ती हैं। लेकिन कुछ चैनल्स पर नहीं हुआ, ये असल गेम। और अफसोस ही है मुझे इस तरह की गेम का, कि ये गेम्स अभी भी हो रही हैं, जिससे इस मुल्क को इतना नुकसान पहुंच रहा है। आप समझ लें कि ये 27 चैनल जो हैं बड़े बड़े नाग हैं, कोबराज इन्होंने पकड़े हैं, उनको बंद किया कोबराज को, लेकिन संपोलिए छोड़ दिए हैं जानबूझ के। क्यों? क्योंकि अब ये नाग जब पीछे हट जाएंगे, इनके चैनल्स बंद हो जाएंगे, इनकी अपीलें चलेंगी या केसेस चलेंगे, खुलेंगे नहीं खुलेंगे, कुछ खुल जाएंगे कुछ नहीं, इस अरसे में ये संपोलिए जो है ना, ये जहर नफरत इस सोसाइटी में फैलाएंगे। वो जहर नफरत की गेम जो ये बड़े नाग कर रहे थे, और फिर ये बड़े हो जाएंगे, संपोलिए बड़े हो जाएंगे। इनको बड़ा बनाया जा रहा है, इनको बड़ा बनाया जाएगा। इनको शुरू में नहीं हैंडल किया जा रहा, क्योंकि इनकी जरूरत पड़ती है। ऐसे लोगों की हर एक को जरूरत होती है जो बिकने वाले हों, जो जिनको आप मराद दें,
جن کو آپ سہولیات دیں. اب یہ گیم ہے, یہ بھی ایک گیم ہے, آپ دیکھ لیجئے گا. یہ جو نہیں, جن کے نام میں پڑھ رہا ہوں کہ وہ اس کو کیوں نہیں, اس کو کیوں نہیں, اس لیے کچھ سمپولیوں کو بھی بڑا کرنا ہے. تو ہمیں ناک سے ڈسوانے کی عادت ہو گئی ہے, یہ نشہ ہے. یہ بھی ایک ڈرگس کی طرح کہ ناک سے سانپ سے کٹوانے کی عادت. دیکھیں نا, اس کا زہر آپ کے جسم میں جاتا ہے تو آپ کو اس سے کوئی نشہ ملتا ہے. تو ہم نے پہلے ناک سمپولیے ڈھونڈ کے لاتے ہیں پورے معاشرے میں سے, چاہے وہ عدلیہ میں ڈالنے ہوں, چاہے سیاست میں ڈالنے ہوں, چاہے صحافت میں ڈالنے ہوں, چاہے تجارت میں ڈالنے ہوں, کسی بھی شعبے میں ڈالنے ہوں. ہم سمپولیے اکٹھے کرتے ہیں, ان کو دودھ پلاتے ہیں ہم اپنے ہاتھوں سے, چلیاں بھر بھر کے. پھر وہ بڑے ناگ بن جاتے ہیں, پھر ہم ان کو چھوڑ دیتے ہیں لوگوں پہ, وہ لوگوں کو کاٹتے ہیں. پھر لوگوں کو کاٹ کے جب لوگ سارے مر جاتے ہیں یا سائڈ پہ ہو جاتے ہیں, بھاگ جاتے ہیں, تو پھر وہ واپس آتے ہیں جنہوں نے ان کو چھوڑا ہوتا ہے. پھر وہ ان کو کاٹنا شروع کرتے ہیں اور پھر وہ کٹواتے ہیں ان سے. لیکن اس دوران وہ ناگوں کو پھر پکڑ لیتے ہیں اور ان کے سمپولیے جو ہوتے ہیں نا, ان کو نہیں پکڑتے, ان کو رکھتے ہیں, ان کو دودھ پلاتے رہتے ہیں سمپولیوں کو, اس امید پہ کہ ان سمپولیوں کو بڑا کر کے ہم ان ناگ سے لڑوائیں گے, ان ناگ کا زہر کم کریں گے. اور اتنی دیر وہ سمپولی جو مرضی کرتے رہیں, وہ کھلی چھٹی ہے, تم لوگ کرو جو مرضی. پوری زندگی گزر گئی یہ گیمز دیکھتے دیکھتے. یہ ویوز آفٹر ویوز آف کرمنل ایکٹیویٹیز, waves after waves of unethical activities to destroy this society, to destroy Pakistan for personal gains, for gangsters gains, اپنے ذاتی اور گروہی مفادات کے لیے. اس ملک کو کتنے سالوں تک سانپوں اور سمپولیوں سے ڈسواؤ گے؟ آج کے لیے اتنے ہی. گڈ نائٹ.